हेलो डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। होपफुली विकेबलरी से आप बोर नहीं हुए हैं। क्या करें यार, जितनी विकेबलरी है उस सबको तो करना है। तो इसी वजह से मैंने इसको सीरीज़ में डिवाइड किया है ताकि मैं आपको शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस दे दूं और आप लोग इससे तंग ना हो। कम 10-15 मिनट के वीडियोस देता हूं, उससे आप लोग ये रोज़ाना कम से कम 10-15 वर्ड जो है वो नए कवर हो रहे हैं। रोज़ाना आप जो है वो विकेबलरी में आगे जा रहे हैं। तो अगर थोड़ा सा आप लोग की मेहनत कर रहे हैं तो क्या हुआ, इतना ज़्यादा फ़ायदा आप लोग जो हासिल कर रहे हैं कि इतना आप लोग आगे जा रहे हैं। चलो स्टार्ट कर लेते हैं ओकेजनली से। ओकेजनली का मतलब होता है कभी कभार। पुख्तू की होता है कल ना कला दासी की। हार्डली कभी कभार, इनफ्रीक्वेंटली जो चीज़ जो है वो एक तरतीब से ना हो। सेल्डम, समटाइम्स, स्पोरेडिकली कभी कभार, इनफ्रीक्वेंटली एक चीज़ फ्रीक्वेंट होती है जो कि हर वक्त लगातार होती है, इनफ्रीक्वेंट जो कि लगातार नहीं होती। इर्रेगुलरली, सेल्डम, इंटरमिटेंटली जो कि वक्फों के साथ होती है, एंड समटाइम्स। हमारे पास एंटोनिम्स है ऑलवेज, हमेशा, कॉन्स्टेंटली जो कि एक तरतीब से होती है, फ्रीक्वेंटली बार बार, रेगुलरली, यूजुअली, ऑफन, रेगुलरली, नॉर्मली, कॉमनली एंड रिकरेंटली। यानी एक ऐसी चीज़ जो कि बार बार होती है। ऑपरेशन का मतलब क्या होता है आप लोग जानते हैं। आप लोग उसी दिन का इंतज़ार करें कि इंशाल्लाह आप लोग भी क्या करेंगे जब ऑपरेशन करेंगे, सही है। वैसे ऑपरेशन का मतलब होता है किसी काम को करना, लेकिन चूंकि आप लोग तो मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं तो आपके ज़हन में तो वही ऑपरेशन थिएटर आया होगा कि आप लोगों के सामने जो है वो आप हॉस्पिटल में होंगे, आपने इंशाल्लाह वाइट ओवरऑल पहनी होगी और आपके पीछे जो है वो साहब जी आएंगे, अब मैडम या सर जी जल्दी करें, डॉक्टर साहब जल्दी करें, वहाँ पर मरीज़ आया हुआ है, और आप एक्शन में उठेंगे, ओ किधर है हमारे मरीज़, ये तो हम इसी वजह से हमने जो है वो डिग्री ली है। और फिर आप वहाँ पर जाएंगे और इंशाल्लाह उसकी ज़िंदगी को बचाएंगे तो बड़ी खुशी आप लोगों को मिलेगी। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि आप लोग बड़े अच्छे डॉक्टर बनेंगे। अच्छा, एक्ट, अमल, एक्शन, एक्टिविटी किसी काम को हम कहते हैं। अपेयर, प्रोसेस एक तरीक़ेकार, एक्शन, एक्ट, प्रोसीजर, मैनवर, जॉब एंड टेस्ट। ये टेस्ट है, सही है। इसके हमारे पास एंटोनिम्स आ जाएंगे। इनएक्शन, जब आप इंसान जो है वो बेकार बैठ जाते हैं और किसी किस्म का काम नहीं करते। इनएक्टिवनेस, जब चुस्ती नहीं होती। विगर, अच्छा ये विगर, लाइवलीनेस, ऊम, ड्राइव, विम, गो एंड विविसिटी, ये इसके हमारे पास ऑपरेशन के सिनोनिम्स है, सही है। पता नहीं है मेरे एडिटर ने बेचारे ने क्या किया हुआ है, खैर थोड़ा सा बीमार है और बीमार के साथ गुजारा करते हैं। तो सुन लीजिए स्टूडेंट्स, ऑपरेशन का एंटोनिम आ जाएंगे इन एक्शन एंड इनएक्टिवनेस, और इसके ये विगर यानी ताकत के साथ, लाइवलीनेस, ओम, ड्राइव, विम, गो एंड विविसिटी, ये इसके एंटोनिम्स नहीं है बल्कि ये इसके सिनोनिम्स है। तो काइंडली आप इस गलती को बिल्कुल भी ना करें। फिर हमारे पास नेक्स्ट वर्ड है दैट इज प्लॉप। प्लॉप का हमारे पास मतलब होता है कि अब इसके लिए हमारे पास उर्दू का मतलब क्या होगा, यानी किसी चीज़ को बढ़ाना, बहुत ज़्यादा जो है वो एक जगह पर किसी चीज़ को इकट्ठा करना, उसकी तादाद को बढ़ाने को हम प्लॉप कहते हैं। फ्लटर, प्लंक, फ्लॉप, फ्लम्प, प्लम्प, स्प्लैश्ड, यानी जब आपकी जगह पर जो है वो बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देते हैं। स्टॉप्ड, किसी जगह पर रोकवाना। स्प्रेड, डम्प्ड, डंपिंग, आप जानते हैं ना कि जब हम ये कूड़ा करकट वगैरह जो है क्या करते हैं उसको एक जगह पर इकट्ठे कर लेते हैं। स्टक, फंस जाना। एंड पॉप्ड, इसके हमारे पास एंटोनिम्स बन जाएंगे। एसेंड, यानी किसी चीज़ को क्या करना, उसको बढ़ाना। इंक्रीज, डू वेल, राइज, ये हमारे पास इसके क्या है, हमारे पास जो है वो इसके जो है वो, अच्छा फिर से इसने गलती की है। एसेंड, इंक्रीज, डू वेल और राइज, ये इसके क्या होंगे, एंटोनिम्स होंगे। ये रिड्यूसिंग, कट, डिमिन्यूशन, लिसनिंग, डिक्लाइन, फॉल, ड्रॉप और रिड्यूस, ये क्या, ये हमारे पास इसके सिनोनिम्स है। इन सब का मतलब होता है कम करना। तो यहाँ पर भी आप काइंडली यार इस तरह कर ले कि मेरे एडिटर को माफ़ कर लें, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ तो आपने इतनी बात तो मेरी माननी होगी। तो इस तरह कर लें, ये प्लॉप्ड की जो एंटोनिम्स है इसमें एसेंड, इंक्रीज, डू वेल और राइज को डाल दें, और ये जो रिड्यूसिंग, कट, डिमिन्यूशन, लिसनिंग, डिक्लाइन, फॉल, ड्रॉप और रिड्यूस है, इसको क्या करें, इसके सिनोनिम्स में डालें। फिर हमारे पास है प्रिज्यूम। प्रिज्यूम का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में फ़र्ज करना। इसके हमारे पास आ जाएंगे प्रिटेंड, बहाना करना या ऐसे शो करना जैसे आप इसके बारे में जानते हैं। सपोज, सरमाइस, एज्यूम, कंजेक्चर, स्पेकुलेट, किसी चीज़ के बारे में सोचना। गेस, किसी चीज़ के बारे में अंदाज़ा लगाना। इन्फर, आप जब किसी चीज़ के बारे में क्या करते हैं, अपना नज़रिया डेवलप कर लेते हैं। बिलीव्ड, यकीन रखना। एज्यूम्ड, सपोज, गैदर, और किसी चीज़ को क्या करना, उसको इकट्ठा करना। एंटोनिम्स इसके हमारे पास आ जाएंगे। कैलकुलेट, किसी चीज़ के बारे में क्या करना, उसके बारे में सही से सोच रखना और उसकी जो है वो पैमाइश करना।
ڈسٹرٹ کسی چیز کو تباہ کرنا، پروف ڈاؤٹ کسی چیز کے بارے میں شک کرنا، میئر اندازہ لگانا، ڈیٹرمن فائنڈ آؤٹ معلوم کرنا، ریفیوٹ کسی چیز کو جو ہے وہ نہ ماننا، انویلیڈیٹ آپ کہتے ہیں کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، نیگیٹ کرنا، انکار کرنا، اور چیلنج ہم کون سی چیزوں کو چیلنج کرتے ہیں جس کو ہم نہیں مانتے ہیں۔ پھر ہمارے پاس ہے پریکاشن، پریکاشن کا مطلب ہوتا ہے احتیاط، ڈاکٹر سے کون سی چیز بہتر ہوتی ہے، احتیاط بہتر ہوتی ہے، لیکن ڈاکٹر صاحبانہ فکر نہ کریں، یہ لوگ احتیاط نہیں کرتے، صحیح ہے، ان کو احتیاط جو ہے وہ پسند ہی نہیں ہوتی۔ کیئر کسی چیز کے بارے میں خیال رکھنا، کاشن کسی چیز کے بارے میں محتاط رہنا، انشورنس پروٹیکشن، پروویژن، سیف گارڈ، ڈیفینسز، ڈیفینس کیا ہوتی ہے، کسی چیز کی جو ہے وہ خیال رکھنا، اس کو جو ہے وہ دشمنوں سے بچانا، پروٹیکشن، انشورنس اینڈ ڈیٹرنٹ، ڈیٹرنٹ کا بھی مطلب ہوتا ہے کسی کو جو ہے وہ کسی غلط کام سے اسٹاپ کرنا۔ اس کے ہمارے پاس انٹرمز آ جائیں گے، ہارم تکلیف پہنچانا، ہرٹ نقصان پہنچانا، انجری نیگلیکٹ کسی چیز کی طرف توجہ نہیں دینا، کیئرلیسنس جو آپ کہتے ہیں کہ آپ اس میں احتیاط نہیں کرتے، نیگلیجنس بے احتیاطی۔ اچھا پھر سے مسئلہ یار، یہ بینیفٹس، سروس، ایڈوانٹیج اور سیوکر، یہ ہمارے پاس پریکاشنز کے کیا آ جائیں گے، یہ ہمارے پاس جو ہے وہ اس کے سنمز آ جائیں گے۔ پھر سے سنیں، بینیفٹس، سروس، ایڈوانٹیج اور سیوکر کیا، یہ ہمارے پاس جو ہے وہ پریکاشن کے سنمز ہیں۔ پھر ہمارے پاس ہے پینٹنگ، پینٹنگ یہ PAINT والا پینٹنگ نہیں ہے، صحیح ہے، پینٹنگ یہاں پر جو ہے وہ جب انسان کا سانس پھول جانا، اگر انسان نے یہ سا شما ڈیر سخت شما، دیٹ از کال پینٹنگ۔ ہیونگ، ریسپائرنگ جب انسان کا جو ہے وہ سانس پھول جاتا ہے، ہائپر وینٹیلیٹ یہ آپ لوگ کا ورڈ ہے، صحیح ہے، شارٹ وائنڈیڈ، بریتھ لیس جب انسان کا جو ہے وہ سانس ہی ٹوٹ جاتا ہے، گیسپنگ، پفڈ، وائنڈیڈ، بریتھ لیس اینڈ ویزنگ۔ تو اس کے ہمارے پاس انٹرمز وہی آئیں گے جب آپ جو ہے وہ پراپر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ویگر ہوتی ہے آپ میں، انرجی ہوتی ہے، تو یہ ہمارے پاس اس کے کیا بن جائیں گے، انٹرمز بن جائیں گے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے پرچیز، پرچیز کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو خریدنا، آپ لوگ جانتے ہیں پرچیز کسے کہتے ہیں، بائی، پک اپ کسی جگہ سے کسی چیز کو اٹھانا، ایکوزیشن حاصل کرنا، ایسٹ کہ مال دولت کو ہم کہتے ہیں، انویسٹمنٹ جہاں پر جو ہے کیا کرتے ہیں آپ پیسے وغیرہ لگاتے ہیں، ایکوزیشن حاصل کرنا، بائنگ، پروکیورمنٹ، سیکیورنگ اینڈ گریپ۔ اس میں ہمارے پاس انٹرمز آ جائیں گے، ڈیل، مرچنڈائز یعنی سیل کسی چیز کو بیچنا، وہاں پر ہم کسی چیز کو خرید رہے ہیں جبکہ یہاں پر ہم اس کو بیچ رہے ہیں، سیل، ریٹیل، ایبسٹین اپنے آپ کو جو ہے وہ کسی چیز سے دور کرنا، ایکسیپٹ قبول کرنا، ہیو اینڈ ہیئر کسی بات کو صحیح سے سننا۔ پھر ہمارے پاس ہے پرسسٹیڈ، پرسسٹیڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے، جب تک آپ لوگ پرسسٹ نہیں کریں گے نا، اصرار نہیں کریں گے، کسی چیز کے پیچھے نہیں لگیں گے، آپ تب تک جو ہے وہ اس چیز میں کامیابی نہیں حاصل کر سکتے۔ یاد رکھیں ڈیئر اسٹوڈنٹس، جو لوگ اپنی زندگی میں پرسسٹنٹ رہتے ہیں، پرسسٹنٹ کا مطلب ہے کہ ایک چیز کے پیچھے جو ہے وہ لگے رہتے ہیں تو اس کو وہ حاصل کر لیتے ہیں، اور جب تک آپ نے اپنے ڈریمز کو اچیو نہیں کیا ہے، ریمین پرسسٹڈ، انشاءاللہ یو ول ہیو اے ویری برائٹ فیوچر۔ کنٹینیو جاری رکھنا، انڈیور کسی چیز کے لیے جو ہے وہ تکالیف کو برداشت کرنا، ہولڈ آن، لنگر، پرسیویئر برداشت کرنا، پرسیو کسی چیز کے پیچھے بھاگتے رہنا، ریکر، ریمین، پرسیویئرڈ، کنٹینیوڈ اینڈ کیپ اٹ، تو آپ لوگ کیپ اٹ اپ۔ اس کا ہمارے پاس انٹرمز آ جائیں گے، سیز رکوانا، ڈسکنٹینیو جب کوئی چیز جاری اور آپ اس کو اسٹاپ کریں، گیو اپ چھوڑ دینا، گو ہالٹ اسٹاپ کرنا، لیو چھوڑنا، کلوز کنکلیوڈ، ٹرمینیٹ ٹوچ، جمپ، فلنچ اینڈ شاک، یہ ہمارے پاس اس کے کیا آ جائیں گے، یہ ہمارے پاس جو ہے وہ اس کے انٹرمز آ جائیں گے۔ پھر نیکسٹ ہمارے پاس ہے پینسو، پینسولی کا مطلب ہوتا ہے بڑے فکر کے ساتھ، بڑے سوچ سمجھ کے ساتھ، بڑے توجہ کے ساتھ کسی چیز کو کرنا۔ اچھا مگر پختو کی ہوئی چیو کسب دے اس پر خیال کی ورکشی ہوئی ویڈیو جا سوچ پہ کئی، انٹلیکچولی سائیکولوجیکلی ذہنی طور پر، میوزنگ کسی چیز پہ سوچنا، بروڈی ریفلیکٹیو، ریومیننٹ تھاٹفلی، میوزنگلی، پونڈرنگلی، ریفلیکٹیولی، بڑے زبردست ورڈز ہیں۔ اس کے ہمارے پاس انٹرمز آ جائیں گے، ان ریفلیکٹیو جب آپ کسی چیز کی طرف کیا کرتے توجہ نہیں دیتے، فیدر برینڈ وہ جو دماغ دی ہے، صحیح ہے، فلائٹلی بس اس کے بارے میں آپ سوچ ہوئی نا سر دپا سے میں تیر شو، برین لیس، سیلی، بیوقوفانہ، اسکیٹر برینڈ جب اس کا دماغ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے ادھر ادھر سوچتا ہے، ریلائبل۔ اچھا یہ ریلائبل، لوئل اور اسٹیڈی یہ ہمارے پاس کیا، یہ ہمارے پاس پینسولی کے جو ہے وہ
synonyms ہوں گے. پھر ہمارے پاس جو نیکسٹ ورڈ ہے دیٹ از پرائم. پرائم کا مطلب ہوتا ہے سب سے اعلیٰ, سب سے پہلے, سب سے بہترین. پرائم, آپ لوگ کی پرائم رسپانسبلٹی کیا ہے؟ یہی ہے کہ آپ لوگ پڑھیں. کیا ہے کہ آپ لوگ پڑھیں. ہیڈ ہے, فرسٹ ہے, بیسٹ سب سے زبردست, آسم, بلوم, سپریم, کریم, رائلٹی, ایلیٹ, میڈیوکر, لیسر اینڈ پورر. اس کے ہمارے پاس انٹرمز آ جائیں گے بیس, سب سے جو بیس چیز کو, باٹم, نیڈر, ورسٹ, بیکار, ڈاؤن فال, ملٹیٹیوڈ, لارجر, گریٹر, بگر, مور اینڈ لافٹر. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ ہمارے پاس کیا تھے؟ یہ ہمارے پاس جو ہے وہ آج کے ورڈس تھے. ہوپ فلی آپ اس سے فائدہ لے رہے ہیں. آپ لوگ کام کرتے رہیں. آپ لوگ کا کام ہی صرف اور صرف ایک کام ہے, دیٹ از کام. کیپ آن ورکنگ ہارڈ. Your parents are expecting only one thing from you, and that is study. Your relatives are expecting only one thing from you, that is study. Your teachers are expecting only one thing from you, and that is study. So all the people who are surrounding you are expecting only one thing from you, and that is study, study and study. And they want you to study not for their bright future, but they want you to study because you people will have a very bright future. So when you know that they are very much serious about you, when they want to see you people successful in the future ahead, when they want to have a bright future for you, then ضروری ہے کہ آپ لوگ بھی کیا کریں, آپ لوگ بھی جو ہے وہ اس کے لیے تیاری کریں. Your importance is because of study, your recognition is because of study, your future is because of study, and your dream is because of your study. So when you know that everything is circulating around study, your family will love you when you are involved in study. Your friends will love you when they will find out that you are involved in study. Your relatives, your neighbors, your teacher, all of them will start loving you when they find out that you are involved in study. So when so many people are loving you just for one thing, and that is study, and you know that that study is going to give you a bright future, then hopefully you people are going to become serious about it. Keep on working hard, dear students. Remember, I always tell you people that there is no shortcut to success. اگر سکسیس کا شارٹ کٹ ہوتا تو پتہ نہیں پھر تو دنیا میں سب کے سب لوگ کامیاب ہوتے. تو اگر آپ لوگ کامیاب ہونا چاہتے ہیں, یو پیپل وانٹ ٹو ہیو اے برائٹ فیوچر, دین ڈیئر اسٹوڈنٹس, اٹ از امپورٹنٹ دیٹ یو شوڈ کیپ آن ورکنگ ہارڈ. مے یو اچیو وٹ ایور یو آر ڈیزائرنگ فار. یوٹیلائز یور ٹائم. ہمارے زندگی کا مسئلہ یہی ہے کہ ہمارے پاس یہ ٹائم دوبارہ سے نہیں آتا نا یار. جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں, ایون یار قیامت کے دن, آپ کو پتہ ہے قیامت کے دن بھی ہم سے جو ہے وہ ٹائم ہی کے بارے میں کوشچن کیا جائے گا کہ آپ نے جوانی کو کس طرح گزاری, بڑھاپے کو کس طرح گزارا, نوجوان تھے کس طرح گزارا. تو اگر قیامت کے دن بھی ٹائم کی اتنی امپورٹنس ہے, سو سیم از دا کیس آف دس ورلڈ. آل دوز پیپل ہو یوٹیلائز دیئر ٹائم افیکٹولی ان دس لائف, اینڈ دے نو اباؤٹ دا امپورٹنس آف لائف, اے ٹائم ان دیئر لائف, دین دیز پیپل ہیو گاٹ ویری سکسیزفل اینڈ برائٹ فیوچر. اور جو لوگ نہیں جانتے بس وہ لوگ نہیں جانتے, لیکن ماشاء اللہ آپ لوگوں میں اچھی بات ہے کہ آپ لوگ جانتے ہیں. Dear students, work hard and may you have a bright future. Thank you very much for listening. Allah Hafiz.